السلام علیکم، ویلکم ٹو ایشین کوزین۔ آج میں آپ کو مولی کی بھجیا بنانے کی ریسیپی بتا رہی ہوں۔ یہ میں نے 1 kg مولی لی تھی پتوں کے ساتھ، تو میں نے یہ پتوں کے ساتھ ہی کاٹ کے اس کو اچھی طرح ابال لی اور اس طرح میں نے نچوڑ کے اس کو نکال لیا ہے، رائٹ۔ یہ اس پانی وانی نچوڑنے کے بعد یہ 250 gram بن گئی۔ اور ہمیں یہ تھوڑا سا ہمیں پالک چاہیے، آپ اگر آدھا پاؤ ہمیں پالک چاہیے، صحیح ہے، سمجھ لیں 100 gram ہمیں پالک چاہیے، رائٹ۔ اچھا، اب مسالوں میں ہمیں چاہیے 4-5 ہمیں ثابت لال مرچیں چاہیے یہ والی، اور 3-4 لہسن کے جوے چاہیے جو ہم نے اس طرح کاٹ لیے ہیں، 2 ہری مرچیں، 1/2 teaspoon نمک، اور 1/2 cup جو ہے سرسوں کا تیل۔ یہ سرسوں کے تیل میں بنے گی، رائٹ۔ اب ہمیں کرنا یہ ہے کہ ساری چیزیں، پہلے ہمیں یہ مولی اور پالک کے اندر ایڈ کر، یہ لہسن تو ہم ڈالیں گے، نمک اور یہ ثابت لال مرچیں، یہ آپ توڑ کے ڈال دیں، اگر آپ کو زیادہ اسپائس پسند ہے تو آپ توڑ کے ڈال دیں، ادروائز آپ ثابت ڈال دیں اگر آپ کو زیادہ اسپائس نہیں پسند۔ یہ تیز ہوتی ہیں بہت، اس کے بیج بہت تیز ہوتے ہیں، رائٹ۔ اس طرح کرنے کے بعد ہمیں اس میں آئل کے اندر ہمیں لہسن ڈال دینا ہے۔ جیسے ہمارا لہسن براؤن ہوگا تو ہم اس کے اندر یہ سب چیزیں ڈال دیں گے اور خوب اچھی طرح بھونیں گے۔ جب پالک کا پانی اور اس کا مولی کا پانی خشک ہو جائے گا، ہم خوب اچھا بھون کے پھر اس کو ہم نکالیں گے، تو یہ ہماری بھجیا ریڈی ہو جائے گی، رائٹ۔ جیسے ہمارے لہسن کا کلر چینج ہوگا تو میں اس میں یہ ساری چیزیں ایڈ کر دوں گی۔ اپنا براؤن ہو چکا ہے، اب میں اس میں ساری چیزیں ڈال دوں گی۔ فلیم کو آف کر دیں کیونکہ تیل بہت زیادہ گرم ہو چکا ہے، رائٹ۔ ڈالنے کے بعد ہم نے سالٹ بھی اس میں ڈال دیا تھا، اب ہم اس میں پالک ڈال دیں گے، رائٹ۔ پالک وغیرہ سب ڈالنے کے بعد ہم اسے اتنا بھونیں گے کہ پالک کا بھی پانی خشک ہو جائے، اور مولی تو ویسے ہی ہم نے نچوڑ رکھی ہے، اس میں اتنا پانی ہے نہیں، تو آپ اس طرح خوب اچھی طرح بھونیں۔ اگر آپ کو اسپائس زیادہ پسند ہے تو آپ اس میں ہری مرچیں اور کاٹ کے ڈال لیے گا، بس اس کو صرف اب بھوننا ہے۔ جب یہ بالکل پانی اس کا خشک ہو جائے گا، ہماری بھجیا ریڈی ہے۔ بہت سمپل ہے اور بہت ٹیسٹی ہوتی ہے، یہ ہمارے دیسی کھانے ہیں، دیسی ہمارے پکوان ہیں یہ جو ہم کھاتے ہیں۔ آپ بنا کے دیکھیے گا اور اسے پراٹھے یا اصلی گھی یا مکھن کی روٹی کے ساتھ کھا کے دیکھیے گا، اتنی ٹیسٹی ہوتی ہے کہ یقین کریں اس کے آگے گوشت بھی کچھ نہیں ہے۔ آپ بنا کے دیکھیے گا، رائٹ۔ کہ بالکل یہ اس کا پانی ڈرائی ہو گیا ہے، اب یہ ریڈی ہے۔ آپ اس کو پراٹھے کے ساتھ یا مکھن کی روٹی کے ساتھ اس کو سرو کریں، یہ بہت مزے کی ہوتی ہے، بہت ٹیسٹی ہوتی ہے۔ اسپائس اپنے حساب سے کر لیے گا آپ، اور دیکھیں کتنے کم اسپائس میں نے بنایا ہے، نہ اس میں میں نے کوئی ہلدی ڈالی ہے، نہ لال مرچیں ڈالی ہیں، ثابت لال مرچیں ڈالی ہیں، بس ہری مرچیں ڈالی ہیں اور نمک ڈالا ہے۔ دیکھیں کتنی اچھی ہے یہ، آپ اس کو دیکھیں، آپ اس کو ٹرائی کر کے دیکھیے گا، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔